अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह के फजल और करम से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। मैं क्या कर रही थी, मैं कुछ भी नहीं कर रही थी। मैंने सोचा कि ना व्लॉग बना लिया जाए, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा लेट व्लॉग बनाती हूँ। अब तो अल्हम्दुलिल्लाह यूनिवर्सिटी से भी छुट्टियाँ हो गई हैं। कल मेरा लास्ट डे था, तो अब घर हूँ मैं। और आज मैंने सोचा था कि अम्मी आज समोसे बनाएंगी, तो मैं उसकी रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी, लेकिन वो ऑलरेडी काम कर चुकी हैं आधे से ज़्यादा, तो फिर कभी सही। अभी मैं छत पे बैठी हुई थी और मैं जो है टाइल के साथ खेल रही थी, तो वो एकदम से टूट गई और उससे मेरा हाथ कट गया, मतलब हाथ नहीं, उंगली कट गई। देखिए, ताज़ा ताज़ा। और फिर मैं अगर घर में किसी को बता दूं कि मुझे चोट लगी है, तो फिर वो कहते हैं खुद ही का कारनामा होगा, कुछ कर रही होगी ना तभी चोट लगी है। यानी हमें तो चोट भी नहीं लग सकती ना। आज हम करेंगे लेटे लेटे बातें। मेरा रमज़ान ठीक गुजरा है, आप लोगों का कैसा गुजरा है आप बताइएगा कमेंट करके। और इतनी जल्दी तीसरा इशरा आ गया, पता भी नहीं चला, वरना रमज़ान गुजरता था आहिस्ता आहिस्ता और हम इंतज़ार करते थे ईद कब आएगी, और इस बार पता भी नहीं चला कि ईद इतनी करीब पहुंच चुकी है। खैर अब बड़े हो गए, उस तरह की ईद की एक्साइटमेंट नहीं है, लेकिन क्योंकि अल्लाह ताला का इनाम है हम सब के लिए, तो इसको एंजॉय करना चाहिए, बजाय इसके कि आप लोग सोए रहे उस दिन। हालांकि मैं खुद सोती हूँ ना, लो मेरे घर वाले तो कहेंगे वीडियो देख के, भाई खुद तो सोई रहती है और लेट तैयार होती है, मुंह बना के रखती है और दूसरों को कह रही है भाई इंजॉय करे। भाई अब मैं बड़ी हो गई हूँ तो मैं चेंज हो गई हूँ, इस बार मैं भी ईद इंजॉय करूंगी, आप लोग भी ईद इंजॉय करिएगा। और ये कौन आया है? अस्सलाम वालेकुम, आप क्या करने आए हैं? मैं डर गई। माबिर बात तो सुनो, हाय बोल दो, इधर आओ, सबको सलाम करो। सलाम करना आता है आपको? हो? आप क्या कर रहे हो? जूता किधर पहन के जा रहे हो? ये तो मेरा जूता है, ये वापस उतारो, यार रखो यहाँ पर। दो, मैं पहन के जा रही हूँ, मैं बाहर जा रही हूँ। महावीर को अपने जूते बिल्कुल नहीं पसंद आते, वो बड़ों के जूते पहनता है, मेरे पहन जाता है, अपने दादा बू के पहन जाता है और फिर गिरता फिरता रहता है। माशाल्लाह बड़ा होता जा रहा है, समझदार भी हो गया है ना। मस्तियाँ भी करता है, शरारतें भी करता है। और आप बताएं, आप क्या बताएंगे भाई, आप तो वीडियो देख रहे हैं। लास्ट व्लॉग देख के आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि हम रमज़ान के साथ साथ यूँ ही जाते रहे हैं, रमज़ान में भी यूँ ही जाते रहे हैं और तंग आते रहे हैं। तो शुक्र है अब उन्होंने फ्री कर दिया है, वरना उनका अभी भी इरादा नहीं था। कल हमने लास्ट क्लासेस लिए हैं और अब मिड्स आने वाले हैं, असाइनमेंट्स भी बहुत ज़्यादा दे दिए हैं। असाइनमेंट्स का तो मैं आपको बताती हूँ ना, वो देखें, ये मेरा काम है, मैं यहाँ पर नोट्स लगा के रखती हूँ, क्योंकि मुझे भूल जाता है ना कि मुझे कौन कौन सी असाइनमेंट मिली थी। भूल तो नहीं जाता खैर, लेकिन अपने आप को ना रिमाइंड कराने के, रिकॉल करवाने के लिए कि भाई मुझे इतने इतने काम मिले हैं। बहन फ्री ना हो ज़्यादा, लइयर टाइम ना गुजारो, बैठ के पढ़ लो, ये मैंने इसलिए लगाया है। लेकिन लगाने के बावजूद भी मैं इस पर बिल्कुल भी अमल नहीं कर रही और मैंने अभी तक पढ़ाई स्टार्ट नहीं की। मेरे मेरे 6 सब्जेक्ट्स हैं हर सेमेस्टर के, और 6 के 6 सब्जेक्ट्स में से मैंने अभी तक एक की भी असाइनमेंट नहीं बनाई, एक की भी प्रेजेंटेशन तैयार नहीं की, एक भी क्विज़ तैयार नहीं किया और एक भी सब्जेक्ट की मिड्स की तैयारी नहीं की। आप खुद सोच रहे हैं मैं कितनी फ़जूल तरीन इंसान हूँ। अल्लाह अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह जी मैं फ़जूल नहीं हूँ, मैं ख़ुद को फ़जूल क्यों कहूँ। जब आप लोग होते हैं ना घर, तो फिर घर में आपको तरह तरह के शोर की आवाज़ें भी आएंगी, क्योंकि घर में हमारे बच्चा भी है, बड़े भी हैं, और बच्चे के साथ जब बड़े मिल जाते हैं तो फिर वो शोर मचाते हैं। एक बड़े मज़े की मैंने रील देखी थी कि लड़का बस में खड़ा होता है और कहता है भाई घर जाऊंगा तो सुकून मिलेगा, और घर जाता है तो घर में तो अफरा तफरी मची होती है, जैसे घर नहीं आया वो सब्ज़ी मंडी आ गया है। तो हमारे घर का भी वही सीन है, मुझे भी ऐसा ही लगता है कि मैं सब्ज़ी मंडी आ गई हूँ। अभी मशीन चलने की भी आपको आवाज़ आ रही होगी, क्योंकि ईद के कपड़ों की सिलाइयाँ घर ही में चल रही हैं। मैंने अपने कई सूट दर्जियों को देख के ख़राब करवा दिए। जब मेरे भाई और आपी की शादी हुई थी तो मेरा वलीमे का सूट दर्जन ने ख़राब कर दिया था। आप सोच सकते हैं ना कितना गुस्सा आता है ना जब आपके किसी फंक्शन का सूट ख़राब हो जाए। मेरा बहुत बहुत पसंदीदा सूट इस तरह से था, क्योंकि मेरे पापा की पसंद का था ना, उनको वाइट कलर पसंद है, तो वो कह रहे थे कि वाइट कलर में इसका कोई सूट लेना है। उनकी पसंद का वो सूट था और वो दर्जन ने ख़राब कर दिया, और मेरा तो वलीमा, मेरा वलीमा नहीं, मेरी सिस्टर का वलीमा था, वो ख़राब हो गया। फिर मुझे वो औखा सौखा
گزارا کرنا پڑا، میں نے کر بھی لیا، ورنہ میں ہر شادی پہ روتی ہوتی ہوں۔ اور اسی طرح میں نے میل ڈیزائن میں نا 3 کرتے سلوائے تھے، اور ان میں سے بھی نا ایک ٹھیک تھا، باقی 2 خراب کر دیے تھے درزی نے۔ ایک بہت زیادہ کھلا سی دیا تھا، میں اپنی دوست کو بھی بتا رہی تھی کہ اتنا کھلا سی دیا تھا کہ اگر میں اس کو پہن کے سڑک پر بیٹھ جاتی تو کئی زیادہ پیسے جمع کر لیتی میں، مجھے اتنی ساری بھیک مل جانی تھی، کیونکہ میں اس کو پہن کے ملنگ لگتی ہوں۔ کسی دربار پہ بیٹھی ہوتی تو آج میں امیر ترین بندی ہوتی دنیا کی۔ پھر ایک درزی ہیں ٹیکسلا کے، ان کے پاس میں گئی، بازار میں ان کی شاپ تھی، تو ماما نے ان کے ساتھ ان سے کپڑے سلوائے تھے، اچھے مجھے لگے۔ میں نے ان کو بتایا بھائی اس ڈیزائن میں مجھے کپڑے سی کے دیجیے گا، انہوں نے میرے وہ کپڑے خراب کر دیے۔ اب میں کہتی ہوں بھائی امی سی دیں، جیسے بھی سی کے دیں گی قبول ہے، کیونکہ ان کو گھر میں ڈیزائن بتاؤ، وہ یوٹیوب سے دیکھ کے جو ہے ڈیزائن کاپی کر لیتی ہیں، اور پھر وہ میں بنا لیتی ہوں۔ آج میں بہت ساری باتیں کر رہی ہوں، اور میں باتیں کرتی رہوں گی اور آپ لوگ سنتے رہیں گے، ہوپ سو آپ بور نہ ہوں، کیونکہ میں بور ہو رہی تھی تو میں نے سوچا آپ لوگوں سے باتیں کر لوں۔ گو کہ یہ ورچوئل باتیں ہیں، میں خیالی طور پہ یہ آپ لوگوں کو آگے امیجن کر کے آپ لوگوں سے باتیں کر رہی ہوں۔ آپ لوگوں کو لے کے چلتی ہوں کچن کی طرف، کچن میں جا کے دیکھتے ہیں امی نے کتنا کچھ بنا لیا اور اماں کیا کیا کر رہی ہیں۔ اب کیا ہوا ہے؟ سامان تیار کر رہی ہیں۔ کیا ہوا؟ یہ دیکھیں آلو ابال چکی ہیں امی، میدا گھون لیا آپ نے؟ یہ میرا بھائی نہیں چپ ہوتا، دیکھ رہے ہیں نا میرا بھائی نہیں چپ ہو رہا، میں آپ لوگوں کو کیا دکھاؤں؟ گھر میں تو اتنا شور ہے کہ بھئی ہم کوئی بات نہیں کر سکتے۔ ابھی مابیر کو اس کے پاپا باہر لے کے چلے گئے، آپ شور ذرا کم ہوگا، سوائے سلائی مشین کے کسی اور چیز کی آپ کو آواز نہیں آئے گی۔ اور یہ میری نکلی پٹی جو اتر گئی ہے، تھوڑا سا بلڈ آپ کو دکھ رہا ہوگا، اور یہ رہی مڑی چوٹ، چھوٹی سی ہے، بٹ چھوٹی سی ہے، لیکن کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو چھوٹی چھوٹی چیزیں بہت زیادہ تکلیف دیتی ہے، بجائے اس کے کہ آپ کو بڑی چوٹ زیادہ درد دے رہی ہو۔ فار ایگزامپل میری سرجری ہوئی تھی نا، تو مجھے اتنا پین نہیں ہوا تھا، لیکن جب کوئی چھوٹا سا کٹ لگ جاتا ہے نا، کٹ لگتا ہے، یا فار ایگزامپل کبھی آپ نے دیکھا ہو نیل کے ساتھ سے یہ تھوڑا سا جو ماس ہوتا ہے کبھی اتر جائے نا، اف اف اف، جو اس کی پین ہوتی ہے، پین ہوتا ہے یا ہوتی ہے، درد ہوتا ہے، پین ہوتی ہے، تو پھر وہ جو ہوتی ہے نا اس کی وجہ سے آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ وہ زیادہ درد تکلیف دہ چیز ہوتی ہے، بجائے اس کے کہ آپ سرجری سے گزرو، اس کا درد تھوڑا کم ہی ہوتا ہے۔ مطلب زیادہ سے زیادہ مجھے اس کا پین جو ہے رہا تھا 15 ڈیز تک، اس سے زیادہ میں نے نہیں فیل کیا۔ اور رہی بات پیپر کٹ کی یا کوئی ماس وغیرہ، یا کبھی آپ کو کی لگ جائے، یا کبھی ہاتھ دروازے میں آ جائے، ایسی جو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں نا، یا ہاتھ جل جائے، ان کی تکلیف زیادہ ہوتی ہے۔ اگر آپ میری بات سے سہمت ہیں تو پلیز کمنٹ کریے۔ لوگ نا کمنٹ کر کے مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ لوگ میرا ولاگ کس سٹی سے دیکھ رہے ہیں، کہاں سے دیکھ رہے ہیں، اور کون سی ایج کے میرے ویورز ہیں، اور کون سی یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں، کون سے اسکول میں جاتے ہیں، بوڑھے بچے ہیں، بوڑھے کہاں دیکھیں گے، ینگ بچوں کو تو ینگ بچے ہی دیکھتے ہیں، لیکن مجھے تو نہیں لگتا کہ مجھے کوئی دیکھ بھی رہا ہے، کیونکہ جس حساب سے میں بلاگ کی پوسٹنگ کرتی ہوں نا ویک کے گیپ سے، تو پھر اس میں ویوز بھی آپ کو نہیں آتے اس طرح سے۔ لیکن ہوپ سو کہ جب میں فری ہوں گی تو پھر میں اس کو جو ہے ڈے کا ولاگ، روز کا ولاگ اپلوڈ کروں گی۔ اور باتیں شاید ختم ہوتی جا رہی ہیں میرے پاس۔ رمضان میں ہم لوگ تو بڑے آرام سے رمضان کو گزار لیتے ہیں، اپنی دعاؤں میں فلسطین کو ضرور یاد رکھیے گا، اور میرے لیے بھی دعا کریے گا، اور باقی تمام مسلمانوں کے لیے دعا کریے گا کہ سب لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا کرے۔ اور یہ آپ لوگوں کا شاید سمجھ نہیں آ رہا کہ آپ لوگوں کے ساتھ کیا شیئر کروں، تو کیوں نہ میں اپنی شاعری آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں۔ کیسا لگ رہا ہے آپ کو آئیڈیا؟ اگر آپ لوگوں کو اچھا لگ رہا ہے تو میں شیئر کر دیتی ہوں، لیکن ابھی آپ لوگوں کو کمنٹ کر کے بتانا ہوگا، میں تھوڑی دیر بریک لیتی ہوں یہاں پر۔ اگر کمنٹس ہو جاتے ہیں اس دوران تو پھر اس کا مطلب میں آپ کو شاعری سناؤں گی، اور نہیں ہوتے تو ابھی تو سناؤں گی ہی۔ اب اپنے کانوں میں روئی ڈالنی آپ نے ہے تو آپ کی مرضی کہ آپ میری شاعری سننا پسند کرتے بھی ہیں کہ نہیں کرتے۔ میرے خیال سے آپ میں بہت ساری بوندیاں مار رہی ہوں، مجھے سمجھ نہیں آ رہی میں کیا بول رہی ہوں۔ یہ آ گیا میرا رجسٹر، میری شاعری کی کاپی، اس کے اندر بہت سارا مواد ہے جو کہ آپ لوگوں کو دکھ ہی رہا ہوگا۔
यहाँ से देखें मैंने पूरी ये कॉपी जो है ना ख़त्म कर दी है, और अभी इसके अंदर से देखते हैं कि आपको क्या चीज़ सुनाने वाली है। मैंने अभी लेटेस्ट अपनी बर्थडे वाले दिन लिखी थी, तो लिख के सिर्फ आप ही को सुनाई थी नज़्म कि कुछ लोग ऐसे होते हैं ना, याद करते हैं जब उनको कोई काम किसी से पड़ता है। कुछ लोग ऐसे होते हैं ना, याद करते हैं जब उनको कोई काम किसी से पड़ता है। रोज़मर्रा में हाल हमारा पूछें चाहे ना पूछें, रोज़मर्रा में हाल हमारा पूछें चाहे ना पूछें, एक तार मगर वो भेजेंगे जब काम उन्हें कोई पड़ जाए। और याद हमारी भी उनको कम कम ही अब आती है, या ईद पर मैसेज आता है, या जन्मदिन की मुबारक आती है। ये नज़्म मैंने अपने जन्मदिन पर लिखी थी। कमेंट करके बताइएगा कैसी लगी। हर चीज़ पे कमेंट करना ज़रूरी होता है, यू नो। और इसके अलावा मैं आपको सुनाती हूँ कि मैंने एक लिखी थी फ़लस्तीन के ऊपर भी, जो कि मेरे सेल फ़ोन में है। तो सेल फ़ोन से तो मैं आपको नहीं सुना सकती, क्योंकि इस वक्त सेल फ़ोन से मैं व्लॉगिंग कर रही हूँ। और ये गज़ल सुन लें। वास्ते भी रखने हैं, राब्ते बनाने हैं, मंजिल की तरफ अपनी रास्ते बनाने हैं। मुश्किलों से डरना क्या, मुश्किलें भी अपनी हैं, मुश्किलों से निकलने के तरीके बनाने हैं। आसानियाँ भी अब मुस्तकिल ही उलझन हैं, आसानियों के रास्ते में हादसे बनाने हैं। बेसबब सी उलझन है, बेवजह ही बेचैनी, ज़िंदगी को जीने के करीने बनाने हैं। दुखों को रख सकें दिल में, दिल वो बनाना है, दुखों को रख सकें जिसमें दिल वो बनाना है, गमों को पाल सकें ऐसे सीने बनाने हैं। जिन लोगों को मेरी तरह मैथ से नफ़रत है, नफ़रत तो नहीं मतलब कि हमें मैथ्स अच्छी नहीं लगती, नापसंद और नफ़रत होने में बड़ा फ़र्क है भाई। नफ़रत जिससे होती है उसको देखना भी हम पसंद नहीं करते, मैथ्स को हम देख लेते हैं और सॉल्व भी कर लेते हैं, लेकिन बस उस तरह की पसंद नहीं है जिस तरह के बाकी सब्जेक्ट्स पसंद है। मेरी पसंदीदा जो मेरे पसंदीदा मज़मून हैं उनमें आता है इंग्लिश और उर्दू। फ़िलहाल तक बायो किसी ज़माने में मुझे बहुत पसंद थी, लेकिन जब हम मेडिकल फील्ड में नहीं गए तो फिर बायो से भी हम हट गए। हाँ, कभी कभी मुझे बहुत सारी चीज़ें, जैसे कि बायो में मुझे सेरोटोनिन, डोपामाइन, प्रोस्टाग्लैंडिन्स, ये 3 चीज़ें बड़ी पसंद है। इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन प्रोस्टाग्लैंडिन्स लफ्ज़ से ही आपको मज़े का नहीं लग रहा, और डोपामाइन, तो ये सारी चीज़ें बड़ी मज़े की हैं। फिर आता है जी, जो मैथ्स की बात हम कर रहे थे, तो मैं कह रही थी कि जिन लोगों को मेरी तरह मैथ से नफ़रत है, यानी कि नापसंदीदा सब्जेक्ट है उनका, उनके लिए शेर है कि फिसागोरस के थ्योरम से पेचीदा है मोहब्बत तेरी, फिसागोरस के थ्योरम से पेचीदा है मोहब्बत तेरी, और मुझको रियाजी से शदीद नफ़रत है। यहाँ पर नफ़रत का मतलब नापसंदीदगी ही है, लेकिन अब आप अंडरस्टैंड कर लें कि शेर कैसा लिख दिया मैंने। वाह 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 कर देना, नहीं तो आपको पता है ना, शायर जो होता है उसकी जो है तौहीन हो जाती है। नहीं होती भाई। और दर्द पीकर भी मुझे आराम नहीं आने वाला, ये ज़ख्म मेरे किसी काम नहीं आने वाला, ये वाला ज़ख्म, ओके। दर्द पीकर भी मुझे आराम नहीं आने वाला, ये ज़ख्म भी मेरे किसी काम नहीं आने वाला। तू लाख कर ले कोशिश मगर याद रख के वो कभी भी ज़ेरे असरे जाम नहीं आने वाला। यानी जिन लोगों को आप समझते हैं ना वो आप लोगों की बातों में आ जाएंगे और वो बेवकूफ़ हैं, तो ऐसा नहीं होता, ठीक है। और जो जिन लोगों को आप समझते हैं कि आप चुपड़ी चुपड़ी बातें करके उनको जो है अपनी बातों में फंसा लेंगे, तो वो लोग ऐसे नहीं होते। वो अगर आपकी बात मान लेते हैं, या तो वो आपसे मोहब्बत करते हैं, या वो लोग आपका एहतराम करते हैं, या वो लोग आपके सामने जो है खामोश होते हैं सिर्फ इसलिए कि आपका भरम रह जाए। इसका हरगिज़ मतलब ये नहीं होता कि वो लोग गंदे हैं, उनको कुछ दिख नहीं रहा होता। ये किसी की तरह मैंने पॉइंट आउट नहीं किया, जनरल बात की है। इस शेर से मुझे याद आया कि कुछ लोग ऐसे होते हैं हमारी ज़िंदगियों में, जो लोग ये शायद समझते हैं धोखा देते हुए या आप लोगों को बेवकूफ़ बनाते हुए कि शायद आप लोग गंदे हैं या आप लोगों को पता नहीं चल रहा। हालांकि वो ये नहीं जानते कि या वो जानबूझ के चुप हैं या वो आपके एहतराम में चुप हैं।
اور وہ نہیں چاہتے کہ بھئی بات کا بتنگڑ بن جائے، رائی کا پہاڑ بن جائے اور آپ لوگوں کو جو ہے بات کہیں سے کہیں پہنچ جائے۔ تو اس کے لیے اگر آپ لوگ کسی کے ساتھ غلط کر رہے ہیں تو ابھی چھوڑ دیں، اور رمضان اتنا پیارا مہینہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے دیا ہے، اللہ کا شکر ہے کہ یہ رمضان بھی ہم گزار رہے ہیں، روزے رکھ رہے ہیں، تو اچھے اچھے کام کریں، نیکی کی طرف آ جائیں۔ اور آپ لوگوں کو پتہ ہی ہے قیامت کی کتنی نشانیاں سامنے آتی جا رہی ہیں، تو بہتر یہی ہے کہ اچھے اچھے کام کریں، اللہ تعالیٰ کو راضی کریں۔ دنیا تو یہیں رہ جانی ہے، دنیا کون سا ہم ساتھ لے کے جائیں گے، ساتھ جو لے کے جائیں گے وہ اپنے اعمال لے کر جائیں گے۔ تو اگر آپ کو میری بات اچھی لگ رہی ہے تو اس پر عمل ضرور کریے گا، تاکہ اس کا ثواب آپ کو بھی ملے اور مجھے بھی ملے۔ اب ایک اور نظم میں آپ لوگوں کو سنا دیتی ہوں، جس کا عنوان تو ابھی تک میں نے ڈیسائیڈ نہیں کیا، لیکن نظم ہے کہ تم نے چھوڑا تو تمہیں لگا میرا ہاتھ کس نے ہے تھامنا، میرے ارد گرد ہجوم دیکھ کر کچھ حقیقت سے ہوا سامنا، یا میرا ظرف ہے یا پھر انا، دوسری بار کا نہیں سوچا، جسے چاہ لیا بس ایک بار، جسے چھوڑ دیا اسے چھوڑ دیا۔ اب آپ لوگ بتائیں کہ اس کا عنوان بس ایک بار کیسا لگ رہا ہے؟ اگر نظم کا عنوان ہو بس ایک بار تو یہ عنوان اچھا ہے، اس کو فائنل کر دیا جائے یا اس کو رہنے دیا جائے، یہ اب آپ لوگوں پر ہے۔ آپ لوگ بتائیں گے تو ہم اس کا عنوان یہی رکھ لیں گے۔ امید کرتی ہوں کہ میری بھی جلد از جلد کتاب چھپ جائے گی، کیونکہ ابھی تک میرے ابا جان کی تو نہیں چھپی۔ ابا جان جیسے کہ آپ لوگوں کو شاید ہی پتہ ہو وہ شاعر ہیں، اور ان کی ابھی تک کتاب پبلش نہیں ہوئی، لیکن وہ ماشاءاللہ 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 بہت عمدہ شاعر ہیں۔ میرے فیوریٹ شاعر اگر ہیں کوئی ہیں جن میں جو میری لسٹ ہے، ان میں میری لسٹ کی جو فرسٹ نیم ہے نا، وہ ٹاپ آف دا لسٹ جو ہیں وہ میرے ابا جی ہیں، کیونکہ ابا جی بہت اچھی شاعری کرتے ہیں۔ وہ الگ بات ہے کہ سوشل میڈیا کے دور میں وہ سوشل میڈیا یوز نہیں کرتے اس حساب سے جیسے باقی نوجوان شاعر کر کے آج وائرل ہو گئے ہیں۔ اگر میں بھی اب 2-4 شعر آپ لوگوں کے سامنے رکھ رہی ہوں، ہو سکتا ہے کل کو میری کوئی کلپ وائرل ہو جاتی ہے، ہو سکتا ہے، میں امید نہیں کر رہی، ٹھیک ہے، کیونکہ ایکسپیکٹیشنز ہرٹس مور۔ تو اگر آپ لوگوں کا جیسے کسی کا کوئی شعر کوئی پڑھتا ہے، جیسے ٹک ٹاک آج کل بہت زیادہ لوگ یوز کر رہے ہیں، تو ٹک ٹاک پہ نوجوان شاعر آپ لوگوں نے سنے ہوں گے، تو وہ لوگ اپنی شاعری پوسٹ کرتے ہیں اور وہیں سے وائرل ہوتے ہیں، پھر ان کو بڑے بڑے مشاعروں میں بلایا بھی جاتا ہے۔ لیکن ابا جی نے ایسا کوئی پلیٹ فارم چوز نہیں کیا۔ میں نے انہیں کئی بار کہا، میں نے پھر ایک چینل بنایا بھی باقاعدہ کہ بھئی ابو کی پوسٹ کروں گی، لیکن 1-2 ویڈیوز کے علاوہ میں بھی پوسٹ نہیں کر سکی، اور وہ کیونکہ ان کو بھی وقت نہیں ملا تو وہ بھی نہیں کر سکے۔ تو اس وجہ سے نہ وہ مشہور ہوئے، اگر وہ ابھی تک مشہور ہوتے تو ہو سکتا ہے ان کی کتابیں پبلش ہو چکی ہوتی۔ لیکن جو میں بات کری تھی اصل وہ یہ کہ آج کل بہت سارے نوجوان شاعر ایسے ہیں جن کو اس طرح سے آئیڈیا نہیں ہے کہ شعر کا وزن کیا ہوتا ہے، وہ بس اس طرح کے لفظ وغیرہ بنتے ہیں۔ اذان ہو رہی ہے، پھر بات کرتے ہیں آگے، کنٹینیو۔ اذان ہو چکی ہے تو بات میں کر رہی تھی کہ کچھ شاعر ہوتے ہیں ایسے کہ جن کو شعر کے وزن کا آئیڈیا نہیں ہوتا، جن کو پتہ نہیں ہوتا ردیف قافیہ کے بارے میں، اور بس وہ نا ایسی لفظ جوڑتے جوڑتے ہیں اور ان کو لگتا ہے کہ شاید وہ شعر ہو چکا ہے، تو شعر نہیں ہوتا۔ اور میں کئی ایسے میرے سامنے سے کچھ لوگ گزرتے ہیں، بہت اچھے بھی ہوتے ہیں، آج کل بہت اچھی اچھی شاعری مجھے سننے کو ملی ہے، بہت بڑے بڑے مطلب بچے لڑکے ہیں، جوان لڑکے ہیں، لڑکیاں ہیں، لیکن بہت بڑا شعر کہہ دیتے ہیں وہ لوگ۔ لیکن اسی کے برعکس کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جن کو شعر کا آئیڈیا نہیں ہوتا، اور ان کے مقابلے میں اگر میں اپنے ابا کو رکھوں، عمر کے حساب سے بھی وہ بہت بڑے ہیں، نوجوان شاعر میں تو نہیں آتے، لیکن یہ بھی ہے کہ عمر کے حساب سے ان کا کمپیریزن نہیں ہے، اور شعر کے حساب سے بھی ان لوگوں کے ساتھ ان کا کمپیریزن نہیں ہے۔ ابھی آپ لوگوں کو ایک لاسٹ نظم میں سناتی ہوں، اور اس کے بعد اللہ حافظ کرتے ہیں ہم لوگ، کیونکہ افطاری کی بھی تیاری کرنی ہے، گو کہ وقت ابھی بہت ہے، لیکن تھوڑا بہت ہیلپ کراتی ہوں میں اپنی فیملی کو، اور اس کے بعد میں سوچتی ہوں کہ مجھے پڑھنا بھی ہے اور نماز بھی پڑھنی ہے، پھر اس کے بعد انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ہم لوگ ملیں گے۔ تو ابھی سن لیں آپ لوگ نظم کے کیسی کیسی باتوں پر ہنس دیتے تھے، کتنے چھوٹے چھوٹے جھگڑے ہوتے تھے، اب تو مدت ہوئی ہے حال پوچھے ہوئے، پہلے پہل تو روز تم سے رابطے ہوتے تھے، تم کو میری فکر کھائے جاتی تھی،
مجھ کو بھی تم اکثر یاد آتے تھے، وقت نے دیکھو یارا کیسا پلٹا کھایا ہے، وصل کی چاہت تھی ہجر سے آیا ہے، کیسی کیسی باتوں پر ہنس دیتے تھے، چھوٹے چھوٹے جھگڑے ہوتے تھے. پہلے ایسے ہی ہوتا تھا نا کہ لوگوں کے جھگڑے ہی نہیں ہوتے تھے، چھوٹی چھوٹی باتیں تو ہم لوگ ایسے بلا دیتے تھے. اب لوگ چھوٹی چھوٹی باتوں کو پکڑ لیتے ہیں اور اتنے بڑے بڑے رشتوں کو ختم کر دیتے ہیں. تو اب ہم لوگ ملیں گے انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ولاگ میں. تب تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ، فی امان اللہ.